वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से कबल बात हो रही थी महंगाई पर। जो महंगाई इस वक्त होशरबा किस्म की हो चुकी है। गैस, पानी, बिजली, आटा, चीनी, अशाया खुर्दनोश, सब्ज़ी, फल, फ्रूट, मतलब कोई ऐसी आइटम नहीं है जिस पर गरीब आदमी की चीखें नहीं गवर्नमेंट निकलवा रही। शहजाद साहब, गैस है नहीं, बिल आ रहे हैं, तो ये कोई नया गैसलेस का मॉडल पेश हुकूमत ने बनाया और बिजली भी जो है वो आती नहीं है, लेकिन झटका इतने ज़ोर का आता है जब बिल आता है हाथ में, तो कोई हमें झटके खाने के वो ट्रेनिंग दे रही है गवर्नमेंट। मैं ये समझता हूँ काशिफ साहब कि इस वक्त जो पाकिस्तानी अवाम है ना, ख़ास तौर पे जो मिडिल क्लास है या इससे भी नीचे की अवाम है, वो बिल्कुल लावारस हो चुकी है। क्योंकि एलीट क्लास को तो ज़रूरत नहीं है महंगाई है या नहीं है। ऐवानों में बैठे चाहे अपोजिशन के लोग हों चाहे हुकूमत के हों, हुकूमत अपने मज़े कर रही है, अपोजिशन अपनी दौड़ लगाई हुई है, अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है। तो ऐसे में बिल्कुल वज़ीर आज़म साहब ने एक वो प्रोग्राम बनाया था, कैश लेस प्रोग्राम। तो लेकिन अवाम लगता है कि गैस लेस हो रही है, बिजली लेस हो रही है, भी हो रही है। हाँ कैश लेस भी हो रही है, और वो मेरे ख्याल में शायद इसी पे कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं। देखें हमारे मैं बड़ी इज़्ज़त करता हूँ मियाँ शहबाज शरीफ साहब की और इनकी सारे जितने इस वक्त लोग बैठे हुए हैं, लेकिन मैं ये करता हूँ, हाँ मैं ये समझता हूँ, देखें आप लोगों का एक नाम है, एक मुकाम है, आप ये अवाम के साथ इस वक्त क्या कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि लोग इस हुकूमत को भूल कर उस पीटीआई को जिसको ये भूल चुके थे, उसको अगर अब जिंदा किसी ने किया तो ये मौजूदा हुक्मरान उसको जिंदा करेंगे। दावे ही सिर्फ दिखाई दे रहे हैं, सब्सिडी तो कहीं नहीं नजर आ रही। देखें काशिफ साहब, सब्सिडी जो है वो एक तसल्ली है, सिर्फ वो भूख की तसल्ली है, वो प्यास की तसल्ली है, वो महंगाई की तसल्ली है। कोई सब्सिडी कहाँ पे मिल रही है? मुझे नहीं समझ आ रही कि ये हुकूमत जो है वो किसी जगह पे सब्सिडी दे रही है। तो ये सिर्फ आवाम को एक चकमा देने के लिए ये सारी चीज़ें बनी हुई है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। आप ये देखें इस गर्मी के मौसम में भी एक आदमी अपने 4 बच्चों को लेकर एक पंखे के नीचे एक लाइट जलाकर भी अगर सोता है तो उसका भी 200 से 1 यूनिट जिस वक्त आता है उसका बचा लेना शहजाद साहब, लाइट बंद करके सोए ना। सर क्या करे गरीब आदमी? गरीब आदमी फिर यही करे कि बिल्कुल मेरे ख्याल में भाई खेतों में सोना शुरू कर दे, घर भी छोड़ दे, वो रोटी उससे छिन गई, चीनी की मिठास उससे छिन गई, हर चीज उसकी दस्तरस से 700 रुपए लीटर घी है सर, खाना नहीं बना सकता। एग्जैक्टली, बिल्कुल इसी तरह। तुम ये क्या हुक्मरानों को नहीं खौफ आता? क्या खुदा के आगे जवाब नहीं देनी? मैं ये समझता हूँ वो एक सहाबी रसूल थे, मेरा ख्याल अगर मैं गलत हुआ तो माफ़ी चाहूँगा, हज़रत अबू बकर सदीक थे जो खुलफाए राशिद जब बने तो उनकी तनख्वाह का मामला आया तो उन्होंने उनको वहाँ के जो खजाना के लोग थे उन्होंने कहा कि आप इस वक्त खुलफाए राशिदीन हैं, आप अपनी तनख्वाह में इजाफ़ा कर लें। तो आपने फरमाया कि मैं अपनी तनख्वाह में अभी इजाफ़ा नहीं करूँगा, मैं ये देखूँगा कि जो मेरी तनख्वाह इस वक्त एक मज़दूर की तनख्वाह है, अगर उसमें मेरा गुजारा होता है तो बस ठीक है, नहीं तो मैं अगर अपनी तनख्वाह बढ़ाऊंगा तो साथ अपने मज़दूर की भी तनख्वाह बढ़ाऊंगा। यानी कि उस वक्त का जो वज़ीर आज़म था उसने एक आम आदमी के साथ अपने आप को कंपेयर किया। आज हमारे हुक्मरान क्या ये सोचते हैं? क्या ईवान में बैठे हुए वो MNAs कोई ऐसा मॉडल तो नहीं है कि कमाओ तुम और खाएंगे हम? बिल्कुल इसी तरह ना सर, क्या करें हम? खुद कफालत। हम गधे हैं, हम अवाम नहीं हैं। हम कमा के इनको दे रहे हैं, ये हमारी कमाई से अपनी जो कुर्सियां हैं उसको चला रहे हैं, अपनी सरकारी गाड़ियां चला रहे हैं। आप ये देखें, मुझे बताए कोई MNA आज तक जब से ये गवर्नमेंट बनी है किसी ने खड़े हो के इस प्लेटफार्म पर, चाहे अपोजिशन का बंदा हो चाहे हुकूमत का नुमाइंदा हो, किसी ने गरीब आवाम के लिए, अपोजिशन से चाहे हो, गरीब आवाम की बिजली के लिए, महंगाई के लिए, चीनी के लिए, आटे के लिए आवाज़ उठाई है? यहाँ पे आप ये देखें, हम यहाँ पे पाबंदी लगाते हैं जी, हम चाइल्ड लेबर पे पाबंदी लगाएंगे, बच्चे उठा के आप ले जाते हैं। क्या करे वो माँ बाप जिसके पास उसकी पॉकेट में इतनी पैसे नहीं है कि वो अपने बच्चे को तालीम दिलवा सके? लेकिन शहजाद साहब हम देख रहे हैं अवाम भी खामोश है, कहीं अवाम की खामोशी को रजामंदी तो नहीं हुकूमत समझ रही? सर मैं बता, बहुत अच्छा सवाल आपका। देखें अवाम क्यों खामोश है? एलीट क्लास को बोलने की ज़रूरत नहीं है, गरीब आवाम कहाँ से बोले? ना उसके हलक में, ना पेट में उसके रोटी है, ना हलक में उसके पानी है, वो कहाँ से अपनी आवाज़ निकाले? उनको महंगाई की चक्की में इतना कि ज़्यादा पीस दिया गया है कि वो अपनी महंगाई को शाम को अपने बच्चे के लिए दाल रोटी पूरी करे या वो सड़कों पे आवाम के लिए। जिन लोगों ने सड़कों पे आके इस हुकूमत से
مہنگائی کے لیے ان کا گریبان پکڑنا تھا، ان کے لیے احتجاج کرنا تھا، وہ صرف ایک شخصیت پرستی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. کہاں ہے اپوزیشن؟ اپوزیشن تو ہوتی ہی اسی مقصد کے لیے کہ جہاں حکومت ایسے ٹیڑھی میڑھی چلے اپوزیشن اس کو پکڑ کے سیدھا کر دے. یہاں ہماری اپوزیشن ہی جہاں ٹیڑھی میڑھی ہے تو وہاں پہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو یہاں اس پاکستان کی عوام کا میں شہزاد صاحب آتا ہوں. ڈیتو صاحب سے ایک بڑا امپورٹنٹ کویسچن ہے. ڈیتو صاحب سوشل میڈیا دیکھ لیں، مین اسٹریم میڈیا دیکھ لیں، کہ میڈیا بھی اس مہنگائی کو اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں کر رہی. کیا اس پہ بھی ان کو ٹیکس دینا پڑ رہا ہے میڈیا کو کہ وہ اس کو ہائی لائٹ نہیں کر رہی مہنگائی کے ایشو کو؟ کاشف صاحب، یہ اس قوم کی بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے پاس جو میڈیا اور اس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ بالکل جس کو کہتے ہیں نا احساس سے عاری ہیں. ان کے لیے ایک بس چٹپٹی خبریں چاہیے، ان کو عام آدمی کے مسائل سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ میڈیا بڑی برے طریقے سے، جتنی بے دردی سے سرکار نے اپنی عزت اور مقام کھویا ہے، اتنی بے دردی سے یہ میڈیا بھی اپنا عزت اور مقام کھو چکا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہی بنی ہے کہ انہوں نے عام آدمی کی بات کرنا ہی چھوڑ دی ہے. اپوزیشن کیا کر رہی ہے، حکومت کیا کر رہی ہے، کتنے وزیر کہاں چلے گئے، کتنے وزیر کہاں سے آ گئے، اپوزیشن نے کیا کر دیا. آپ کی 50 ڈی ایس این جیز جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر لگی ہوتی ہیں، لیکن وہ ایک بھی ایسا نہیں ہے جو ایک پروگرام کر رہا ہو دن میں کہ مہنگائی کہاں سے کہاں پہنچ گئی. یہ گورنمنٹ کب جب شروع ہوئی تھی تو اس وقت آٹے، دال اور چاول کا ریٹ کیا تھے، آج کیا ہیں. آپ اگر دیکھیں تو آپ کو ہر قسم کی ریسرچ مل جائے گی. اس کو میں آپ کو وہ ماہر جہاز ساز بھی مل جائیں گے جو آپ کو بتائیں گے کہ کون سا جہاز کتنے میں بنتا ہے، کتنا فیول خرچ کرتا ہے، پہلے کتنے کا تھا اب کتنے کا ہے. لیکن ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا ہے کہ آٹا کتنے کا تھا، دال کتنے کی تھی. یہاں پر آپ کو ہر سائیکل پہ گھومنے والا بندہ جو ہے اس سے آپ پوچھیں گے تو آپ کو یہ بتا دے گا کہ آر ٹی ایس جہاز، کہ آر ٹی جہاز جو چھوٹے جہاز چلتے ہوتے تھے اس کا سائز کیا ہوتا ہے، کیسے اڑتے ہیں، کیسے چلتے ہیں. کیونکہ ایک افسوسناک حادثہ ہوا تھا جس میں ایک بڑے سنگر تھے اس ملک کے، بعد میں وہ تبلیغی جماعت میں چلے گئے تھے، جنید جمشید صاحب، وہ شہید ہو گئے تھے. تو مجھے بڑے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ ان کو تو ایک اسپیشل ایئر فورس کا جہاز پرووائڈ کیا گیا تھا جس کے ذریعے ان کی میت اسلام آباد سے کراچی شفٹ کی گئی تھی. لیکن گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والی 7-8 میتیں تھیں جن کو ایمبولنس میں بھیجا گیا تھا، جہاں پہ 24 سے 48 گھنٹے لگتے ہیں. تو اس وقت ہمارے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو ہمیں بالکل اچھے طریقے سے بتاتے ہوتے تھے. جس کمپنی نے وہ جہاز بنایا تھا شاید اتنا ان کو بھی معلوم نہیں تھا جتنا ہمارے لوگوں کو پتا تھا کہ یہ جہاز اڑتا کیسے، بنا کیسے تھا، اس کا فیول ایوریج کیا ہے. لیکن آپ کو یہاں پر ایک بھی کوئی ایسا بندہ نہیں ملے گا جو آپ کو یہ بتائے کہ ایک کلرک جس کی تنخواہ 60 سے 70 ہزار روپے، وہ اتنے پیسوں میں تو گھر کا راشن نہیں لا سکتا، بجلی کا بل، گیس کا بل اور باقی چیزیں کہاں سے لائے گا. اور اسے نیچے اگر آپ آ جاتے ہیں مزدور پہ، میں بلکہ آپ کو اپنا ایک واقعہ بتاتا ہوں. ایک زمانہ تھا جب میں پارلیمنٹ کی رپورٹنگ بڑی ایکٹیولی کیا کرتا تھا تو میں ہر پارلیمنٹ کی کمیٹی کو کور کرتا تھا. ایک کمیٹی تھی جہاں پر یہ ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ مزدور کی کم سے کم تنخواہ کتنی ہونی چاہیے. وہ بھی یقینی طور پہ نون لیگ کا ہی دور تھا، نواز شریف اس وقت وزیر اعظم تھے. تو اس وقت اس پہ بحث ہو رہی تھی کہ اس کی تنخواہ میں تھوڑا سا اضافہ کیا جائے مزدور کی. تو ہم بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے. ہم نے ان کو کہا کہ جی آپ کو کیا پرابلم ہو رہی ہے نا کہ اگر آپ 2-4 ہزار روپے اگر مزدور کی تنخواہ بڑھا دیں تو آپ کو کیا پرابلم ہوگی. تو ایک سینیٹر صاحب نے کہا تھا کہ بھائی جان، جو سرکاری بابوؤں کی تنخواہ بڑھائی جاتی ہے اس کے پیسے تو دیتی ہے سرکار، لیکن جب مزدور کی تنخواہ بڑھائی جائے گی، مزدور کی اجرت بڑھائی جائے گی، وہ تو ہمیں اپنی جیب سے دینی ہے کیونکہ فیکٹریاں تو ہماری ہیں. تو جب آپ کے صنعت کار سارے کے سارے بیٹھے ہوں گے پارلیمنٹ میں، آپ کے سارے تاجر پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں گے، وہ انہوں نے جب یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے تو ان کو کیا لگے کہ ایک مزدور اس سے اس کا گزارا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اس کی روزی چلتی ہے کہ نہیں چلتی. آپ کا جو وزیر خزانہ ہے خود تو خرب پتی ہے. آپ اب ذرا کل دیکھیں نا، اپنے اس کے اعداد و شمار نکال کے چیک کریں کہ جب یہ موصوف گورنمنٹ میں نہیں آئے تھے تو اس وقت ان کی پراپرٹی کتنی تھی، اس وقت انہوں نے جو گوشوارے جمع کروائے تھے تو وہ کیا تھے، اور 1 سال بعد انہوں نے جو گوشوارے جمع کروائے ہیں اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے. آپ
अपनी पूरी पार्लियामेंट के जो अरकान है उनके गोशवारे ज़रा चेक करें ना, पहले क्या थे अब क्या है, पहले उनके पास कितनी गाड़ियाँ थी अब कितनी गाड़ियाँ हैं, आपको पूरी तरह से समझ आ जाएगी। तो इस वक्त जो हुक्मरान है या हुक्मरानों के इर्द गिर्द जो मुशीरान हैं, जो चमचे कड़चे जिनको हम कहते होते हैं, उनका मसला है नहीं महंगाई। और दूसरी बात आपको बताऊं कि जो अपोजिशन है, यही अपोजिशन जब हुकूमत में थी उस वक्त भी उनका मसला महंगाई नहीं था, क्योंकि उनको महंगाई से और आम आदमी से कोई दिलचस्पी नहीं थी। आज भी उनका मसला महंगाई नहीं है, क्योंकि उनको महंगाई से और आम आदमी से कोई दिलचस्पी नहीं है। वो सिर्फ एक शख्सियत है, उसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए या फिर उसके आगे अपनी तस्वीरें दिखाने के लिए कि जी हमने आपके लिए बड़ी आवाज़ उठाई थी, इससे ज़्यादा उनको कोई दिलचस्पी नहीं है। सारे के सारे ताजिर हैं, सारे अरबपति हैं, वो अगर मजदूर की तनख्वाह बढ़ाएंगे तो उनकी अपनी फैक्ट्री के जो बजट है उसमें इजाफा हो जाएगा। वो अगर ड्राइवर की तनख्वाह बढ़ाएंगे तो उनके अपने घर में जो 8 ड्राइवर काम करते हैं उनके पास अच्छा खासा उसके बजट में इजाफा हो जाएगा। उनको आम आदमी से कोई दिलचस्पी ना पहले थी, ना आज है, ना आइंदा होगी। ये मैं दोबारा आता हूँ रितु साहब, जरा प्रोफेसर साहब से पूछूं। प्रोफेसर साहब, ये बजट हमने देखा था, जो बजट इस दफ़ा आया है, तो क्या ये जो बजट है IMF का एजेंडा है या वाकई ये कौमी बजट था? बहुत ही ज़बरदस्त नुक्ते की तरफ आपने इशारा किया है काशिफ साहब। लास्ट मैं ये समझता हूँ कि 3 या 4 ईयर्स से कंटिन्यूसली जो बजट आपको यहाँ पे बन रहा है, ये आप जस्ट वहाँ पे उसकी इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। आपका कोई यहाँ काम नहीं है कि आप वहाँ पे, अब जरूरत ही नहीं है आपकी कि वहाँ पे कुछ बोल सकें। जब आपके ऊपर यहाँ आपके बजट बन के आपका आता है, आप उसे कोई चेंजेस कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपने इंस्टॉलमेंट IMF से पहले ली हुई होती है। तो वहाँ पे इंसान अपनी इजारादारी कायम कर सकता है, अपनी व्यूज़ दे सकता है कि जहाँ पे इंसान खुद कोई काम करे। लेकिन जब आप हैं ही गुलाम, तो आपने क्या करना है यहाँ पे? मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी नेग्लिजेंसी है। हमारी जो हुकूमतें हैं, ये अगर अपने जो इनके फॉरेन पॉलिसी में ये चीज़ शामिल होनी चाहिए कि एटलीस्ट कम अज़ कम जो बजट तो खुद बनाए यहाँ पे। मैं ये समझता हूँ कि एक IMF का जो नुमाइंदा है वो अपने मुल्क में बैठा, अमेरिका में बैठा हुआ, उसको क्या लगे कि पाकिस्तान के जो गरीब शहरी है इसकी क्या ज़रूरियात हैं, ये किन मसाइल से दो चार है, इसकी आमदन कितनी है, इसके बच्चे कितने हैं, इसकी एजुकेशन सिस्टम जो अपने यहाँ पे प्रिवेल किया गया है, क्या वो उसके तहत अपने बच्चों को एजुकेशन दे भी रहा है कि नहीं दे रहा। बदकिस्मती से मैं ये कहूँगा कि हम अपने मुल्क में, अल्लाह ताला ने तो हमें पर इतने ब्लेसिंग किया कि 4 वेदर सीजन रखे हुए हैं। हमारे एक ज़री मुल्क है, हम यहाँ पे हमारे जो कल्टिवेशन होती हैं, जो यहाँ पे हमारी पैदावार होती है, जो यहाँ पे जो हमारी ज़राअत है, ये टॉप ऑफ द लिस्ट होनी चाहिए। लेकिन हम जितने भी जो बासित कौम, मैं ये समझता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट की कोई ऐसा ऐसे कोई यहाँ पे पॉलिसीज़ यहाँ पे देखने को मिलती हैं कि पाकिस्तान यहाँ पे ज़र मुल्क है तो इसकी ज़राअत का इन्हिसार पर अपने मुल्क के जो रहने वाले हैं उनके लिए खुशहाली का बायस बने। लेकिन चीज़ जाए कि जो आप यहाँ पर गंदम पैदा करते हैं तो गंदम को भी जो पाकिस्तान एक्सपोर्ट करता है, लेकिन इसके बावजूद ये देखा है कि वो जो गंदम एक्सपोर्ट करने वाले जो मुल्क, उसके वहाँ यहाँ पे अगर आज 1 किलो आटे की कीमत 160 हो गई है, इट मीन्स कि आपकी ज़राअत आप फेल हैं। दूसरी एतबार से देखा जाए कि आपकी इंडस्ट्री की बात यहाँ पे हो रही है, तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट है, लोगों को यहाँ पे रोज़गार नहीं मिल रहा, पढ़े लिखे लोग यहाँ पे दर बदर के धक्के खा रहे हैं। जो यहाँ पे हमारे यंगस्टर हैं पाकिस्तान में रहना पसंद ही नहीं करते, वो सारे के सारे लोग फॉरेन कंट्रीज यहाँ पे जाने के लिए वो बिल्कुल रेडी हैं और जा भी रहे हैं। पिछले तकरीबन 2.5 ईयर्स में मैं ये समझता हूँ कि तकरीबन 27 लाख जो यहाँ पे हमारे यंगस्टर हैं वो यहाँ पे मुल्क छोड़ के आपके बाहर जा रहे हैं। अगर इसी तरह से अगर आप यहाँ पे ब्रेन ड्रेन होता रहा, आप क्या समझते हैं कि आप यहाँ सर्वाइव करेंगे? फिर ऐसे ही लोग आपके ऊपर यहाँ पे मुसल्लत किए जाएंगे कि जो जस्ट यहाँ पे अब जो जिनको पॉलिसीज यहाँ पे बन की आती हैं वो जस्ट यहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं। आगे से आर्गूमेंट्स, आगे से और उसकी बहस करना, उसके बारे में अपने मुल्क की जो पॉलिसीज़ को इंटरेस्ट के सामने रखते हुए को बहस करना, उनको आता ही नहीं है, ना उनको अलाउ है। यू शुड हैव टू इम्प्लीमेंट द पॉलिसीज विच इज़ फ्राम द अदर कंट्रीज़। तो यही बात है कि जब आप दूसरों की पॉलिसीज़ के ऊपर आप यहाँ पे चलेंगे तो ऑफ कोर्स उन्होंने को जो आपको अमाउंट दी है, तो मैं ये समझता हूँ कि वो उन्होंने तो उसको रिकवर करना है, तो रिकवर करने को उन्होंने यहाँ पे पॉलिसीज़ बनाई हैं। तो ये तो हमारे गवर्नमेंट की नेग्लिजेंसी है, सबसे पहली बात ये। और दूसरी बात यह है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं ये समझता हूँ कि हम जो एक ज़राई मुल्क होने के बावजूद यहाँ पे हमारे ज़राअत नाकाम है। इसकी बेसिक वजह क्या है? इसकी बेसिक वजह वो ये है कि हम ये चाह ही नहीं रहे कि यहाँ पे हम लोग जो हमारे ज़रिए ज़मीनें हैं हम इनको यहाँ पे यूटिलाइज़ करें। आप इस्लामाबाद में देखें, आप यहाँ पे रावलपिंडी गिरदनवा में देखें, तमाम के तमाम जो ज़रिए ज़मीनें हैं वहाँ पे ऑफिसी सोसाइटीज़ को हम लोग यहाँ पे प्रेफरेंस दे रहे हैं। हम मतलब बासित कौम सिंसियर है ही नहीं कि हम लोग यहाँ पे तरक्की करें। हम ये समझते हैं कि बस कोई हमें पैसा देता रहे और यहाँ पे हमारे मुल्क का यहाँ पे निज़ाम न सिर्फ कि अपना निज़ाम चलता रहे। हमें आवाम की खुशहाली के लिए, आवाम के दुख दर्द, आवाम की तकलीफ़ हमें महसूस करना आती ही नहीं है।
جب ہم اقتدار میں پہنچ جاتے ہیں تو ہمیں عوام کے ساتھ جو کیے ہوئے وعدے، عوام کے ساتھ کیے ہوئے خوشحالی کے وہ نعرے، وہ بلند و بالا جو تقاریر ہمیں بھول جاتی ہیں، وہ جسٹ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم ایک دفعہ اس سیٹ پہ یہاں پہ ہم لوگ براجمان ہو جائیں، اس کے بعد عوام جائے جہنم میں. کیونکہ اصل بات یہ ہے کہ اگر عوام کے لوگ اگر اتنا اگر خیال ہوتا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مہنگائی کا طوفان ایک عام آدمی کے کاشف صاحب ایک اور چیز یہاں پہ دیکھیں کہ ایک جو ہم پیٹرولیم جو مصنوعات کی بات ہم لوگ یہاں پہ کر رہے ہیں، ایک مرسڈیز پیٹرول وہی جاتا ہے، اسی ریٹس کے وہ جا رہا ہوتا ہے، اور ایک جو مزدور کی بائک پہ وہ جا رہا ہوتا ہے یا اسی گاڑی میں جو یوز ہونے والا فیول ہے وہ سیم پرائسز میں ہوتا ہے. تو کیا خیال ہے جو مرسڈیز میں جانے والا ہوتا ہے، آف کورس جس طرح ہمارے دوستوں نے بھی بات کی کہ ان کو تمام چیزیں فری آف کاسٹ یہاں پہ ہو رہی ہوتی ہیں، ان کو تکلیف ہی نہیں ہوتی، ان کو آئیڈیا ہی نہیں ہوتا کہ مہنگائی کس بلا کا نام ہے. لیکن عام آدمی کو جو چیخ و پکار حکام بالا تک جو پہنچتی ہے، لیکن حکام بالا کے ایک آخری سوال کے لیے میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. ذرا شداد مرزا صاحب سے ایک آخری سوال پوچھ لوں. شداد صاحب، آخر عوام کہاں جائے، کیا کریں، کب تک صبر کریں؟ صبر شکر کرے جی، اور کیا کر سکتی ہے عوام؟ کب تک؟ جب تک زندہ ہے. ابھی پروفیسر صاحب نے کہا ہے کہ ان کو کیا لگے عوام جائے جہنم میں. میرا نہیں خیال کہ عوام جہنم میں جائے گی، کیونکہ غریب آدمی کا حساب بھی کم ہونا ہے. ہم تو اسی امید پہ مہنگائی کو سہ رہے ہیں کہ چلو اور کچھ نہیں، قیامت کے روز ہمارا حساب بھی کم ہوگا. صبر والی ہاں، تو صبر ہی کر سکتی ہے عوام کے لیے. نہ کسی نے کچھ سوچا ہے، نہ سوچنا ہے، نہ اس کے لیے کچھ ہونا ہے. ہمیں اس حکومت سے بڑی امیدیں وابستہ تھیں. میں آپ کو یقین بتاؤں کہ میاں شہباز شریف صاحب سے، محترمہ مریم نواز شریف صاحب سے بڑی امیدیں تھیں کہ آپ اس ملک کی ترقی کے لیے، باقی ٹھیک ہے آپ بتاتے ہیں معیشت ترقی کر رہی ہے، فلاں کام ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہوگا، لیکن میں اس مہنگائی کے حوالے سے ان سے بڑا مایوس ہوا ہوں. مجھے بڑا دکھ ہوا ہے کہ دیکھیں اب آپ ایک عام آدمی کی روٹی چھینے ہیں. سب سے بڑا دکھ مجھے اس وقت ہوتا ہے جس وقت ہم یہ خبر پڑھتے ہیں کہ ایک عورت یا ایک مرد نے اپنے چھوٹے بچوں کو بھوک کی وجہ سے زہر دے دیا، نہر میں چھلانگیں لگا دی. یہ ہسٹری ہے اور ریکارڈ کے اوپر موجود ہے. ذرا سا خوف نہیں آتا. میں ایک عام آدمی ہوں، میں خود بھی ایک غریب آدمی ہوں. میں جس وقت یہ چیزیں پڑھتا ہوں میری آنکھوں میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، میں رونے پہ آ جاتا ہوں. کیا حکمرانوں کی آنکھوں کا پانی مر گیا؟ وہ نہیں سوچیں گے. باقی رہ گی عوام کو کون پوچھتا ہے سر؟ ہر ایک کو اپنی کرسی بچانے کی پڑی ہے، ہر ایک کو اپنا اقتدار کی پڑی ہے. اپوزیشن بھی مزے کر رہی ہے، حکومت بھی مزے کر رہی ہے. صحیح تو صاحب، پانی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، مہنگائی ہے، یہ تمام بنیادی جو حقوق ہیں ایک پاکستانی کے، کیا یہ صرف اب آئین کی کتاب میں رہ گئے ہیں؟ مجھے امید ہے کہ بہت جلدی آئین کی کتاب سے بھی ہٹا دیں گے، کیونکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد اب ان کو یہ الفاظ برے لگنا شروع ہو جائیں گے. دیکھیے، پاکستان میں ایک بہت اچھی اور ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ پاکستان کو جو قدرت نے جتنا نوازا ہے اتنا ہی حکمران طبقے نے پاکستان کو لوٹا ہے. مطلب اس میں کوئی شک نہیں کہ جیسے بھی آپ بات کر رہے تھے کہ آئی ایم ایف کا بجٹ ہے، آئی ایم ایف نے جو بجٹ ان کو بنا کے دیا ہے اس بجٹ میں وہ ساری چیزیں نہیں ہیں جو کہ انہوں نے کی ہیں. یہ ساری کی ساری وہ ایڈیشنل چیزیں جو انہوں نے خود اپنی خوشنودی اور اپنے جو پرستار، اپنے جو سپورٹرز ہیں ان کے لیے کی ہے. دیکھیں، جیسے مرزا صاحب نے بھی کہا نا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں جب کوئی دیکھتا ہوں کہ عام آدمی، کسی نے اپنے بچوں کو زہر دے دیا، کسی نے اپنے بچوں سمیت نہر میں چھلانگ لگا دی. دیکھیں، یہ سارے کا سارا وہ حساب کتاب ہے جو قدرت کے پاس بہرحال ریکارڈ ہو رہا ہے، اور یہ سارے کا سارا ان کو جواب دینا پڑے گا اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اب پرابلم یہ ہے کہ ان کو یہ بات کب سمجھ آتی ہے، یہ دیکھنے والی بات ہے. باقی اگر آپ دیکھیں تو آپ وزارت خزانہ میں چلے جائیں، ان کے حساب و کتاب کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو پاکستان سے زیادہ امیر اب ملک نظر نہیں آئے گا. وہ کسی نے کہا تھا کہ وہی حالات ہیں فقیروں کے، دن پھرے ہیں فقط وزیروں کے. تو یہ پاکستان میں کیونکہ وزراء اور عمراء جو ہیں ان کے دن بدن دن پھرتے وہ تو ہنستے ہیں، وہ تو ہنسی ضبط کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ تو اب ہنستے ہیں عوام کی حالت پہ. میرے پاس ٹائم تو بڑا شارٹ سے ہے. میں ذرا پروفیسر صاحب سے آخری ایک سوال لینا چاہوں گا. پروفیسر صاحب، کیا حل نظر آتا ہے آپ کو اس شدید مہنگائی میں؟ خودکشیوں پہ مجبور ہیں لوگ. مہنگائی اس قدر شدید ہو چکی ہے کہ ایک جو مڈل کلاس طبقہ ہے اس کو سروائیو کرنا سب سے زیادہ. ایک تو غریب ہے، وہ تو آلریڈی تھا ہی غریب، جس نے مانگ کے گزارا کرنا ہے اس نے تو مانگ کے ہی کرنا ہے. ایک اپر کلاس ہے جس کو نہیں پتا اس کے اکاؤنٹ میں آ کتنے رہے ہیں اور جا کتنے رہے ہیں، اس کو کوئی پرواہ نہیں. ایک سفید پوش طبقہ ہے.
جو کسی سے مانگ نہیں سکتا, کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا, اور اس کی تعداد اس ملک میں سب سے زیادہ ہے. کیا لگتا ہے آپ کو, اس کے لیے کیا کرنا چاہیے, کیا ایسا ہونا چاہیے کہ تو ظلم ہے آخر مٹتا ہے. ہم مایوس بالکل بھی نہیں ہیں رب کریم کی اس رحمت سے, رب کریم کے اس احسان سے. لیکن اتنا میں ضرور کہوں گا کہ رب کریم نے جو ہمارے جو حکمران بالا ہیں, ان کو یہ جو یہاں پہ اقتدار دیا ہے, یہ ہمیشہ کا نہیں ہے, یہ بھی ان کے لیے یہاں پہ امانت ہے, اور یہ یہاں پہ ٹیسٹر ہے. اور جو رب کی یہ جو مخلوق ہے, رب اپنی مخلوق کے ساتھ ہمیشہ رحم کرتا ہے. وہ رب اپنی مخلوق کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا. رب نے اپنی مخلوق کو ان حکمرانوں کے حوالے نہیں کیا ہوا. اگر وہ والی بات ہوتی تو آپ یہ دیکھیں کہ لائٹ یہاں پہ ہوتی نہیں ہے, شدید گرمی کا موسم تھا, لیکن رب کی اتنی رحمتیں ہیں کہ یہاں پہ دیکھیں کہ اسلام آباد, راول پنڈی, پورے پاکستان میں رمجم برسات ہو رہی, موسم اچھا ہو گیا. تو رب کی رحمت سے ہم لوگ مایوس نہیں ہوں گے. کوئی ایسا ضرور یہاں پہ انقلاب, میں ایک دفعہ پھر کہوں گا, انقلاب ایسا آئے گا کہ جو پاکستان کو الحمدللہ یہاں پہ خوشحالی کی طرف یہاں پہ لے کے جائے گا. لیکن وہ دن دور نہیں ہے کہ وہ انقلاب آئے. لیکن مجھے ان حکمرانوں سے کوئی امید نہیں ہے کہ یہ انقلاب یہاں پہ لائیں گے. کوئی ایسی رب کریم کی طرف سے ایسی معیشت ضرور ہوگی, کوئی ایسی رب کی تجلی ضرور ہوگی اس پاکستان کے اوپر, جو 77 ایئر سے میں ہندوستان بھی اس کے پیچھے لگا ہوا ہے, پوری دنیا اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے, امریکہ اس کے پیچھے لگا ہوا ہے, اسرائیل پیچھے لگا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود رب نے ہمیشہ پاکستان کی عزتیں رکھی ہیں. تو کہنے کی بات ہے کہ پاکستان کے اوپر نظر کرم ہے رب کریم کا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا. لہٰذا یہ حکمرانوں کی بات یہاں پہ نہیں ہے, یہ تو کسی گنتے میں بھی نہیں آتے. لہٰذا جب اس سے پہلے کتنے ایسے حکمران آئے ہیں جو اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے تھے, ان کا انتقام کیا ہوا, ان کا انجام کیا ہوا, وہ آپ بہت اچھی طرح سے بہتر سمجھتے ہیں. لیکن یہ جو مہنگائی آج جو طوفان ہے, یہ ان لوگوں کے لیے عبرت ہے کہ یہ سمجھ جائیں, یہ باز آ جائیں ہم حکمران, کیونکہ رب کی لاٹھی بے آواز ہے. جب وہ برسے گی تو ان میں سے ایک بھی نہیں رہے گا. صحیح ہو گیا. میرے پاس یہاں پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, تو جناب یہاں پہ سوالات تو بہت ہیں مگر جواب ندارد. عوام ریاست کو ماں سمجھتے رہے, پر سلوک سوتیلی ماں سے بھی بدتر ہوتا گیا. ہم نے دیکھا حالات کے ساتھ. اور سوال یہ نہیں کہ مہنگائی کیوں ہے, سوال یہ کہ کیا عوام کو مہنگائی کے ساتھ جینا سکھایا جا رہا ہے حکمران ٹولے کی جانب سے, یا ان کو بالکل دفن کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے. کیا ہر بجٹ کے بعد صرف مافیا خوشی مناتا نظر آئے گا, اور کیا عام آدمی اب صرف اشتہارات میں ہی خوشحالی اس کو نظر آئے گی؟ اپوزیشن ہو یا حکومت, دونوں عوام کو صرف تب یاد کرتے ہیں جب اقتدار کے ترازو میں اس عوام کو تولنا ہو. اس کے علاوہ ان کو ان کی یاد نہیں آتی. اگر بات کریں میڈیا کی تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ عوام کی تکلیف دکھانے پر جو ہے اب میڈیا پر بھی ٹیکس لگ جائے گا اگر وہ ان کی تکلیف دکھائیں گے. آخر میں بس اتنا ہی کہ اگر سب کچھ مہنگا ہو رہا ہے تو پھر جو خودکشیاں ہو رہی ہیں, جو مائیں اپنے بچوں کو زہر دے رہی ہیں, ٹرینوں کے نیچے آ کے اپنی جانیں دے رہی ہیں, تو عوام کی جان اتنی سستی کیوں ہو گئی ہے؟ کب تک ہم صرف صبر کا جو ہے وہ چورن کھاتے رہیں گے؟ اور کیا واقعی ہم ترقی کر رہے ہیں یا صرف یہاں پر قیمتیں ہی ترقی کر رہی ہیں؟ اب فیصلہ جو ہے وہ عوام کے ہاتھ میں ہے. سوال آپ کو پوچھنا چاہیے, سوال پوچھتے رہنا چاہیے. سوال نہیں پوچھیں گے تو صرف آپ بل ادا کرتے رہیں گے, پھر آپ کو رونا نہیں چاہیے, پھر آپ صرف بل ادا کریں گے آپ نے اگر سوال نہیں پوچھا. منیر نیازی کے شعر کے ساتھ جو ہے آپ سے اجازت چاہوں گا. جو حکومت اور اپوزیشن دونوں کے لیے عوام کا واضح پیغام ہے کہ کہیں دیر نہ ہو جائے. کیا خوب کہا ہے منیر نیازی نے کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں ہر کام کرنے میں, ضروری بات کہنے میں, کوئی وعدہ نبھانے میں. اپنے میزبان راجہ کاشف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.